अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। उर्दू शायरी तो आपने सुनी होगी या पढ़ी होगी। उर्दू शायरी में आपने गज़लों को भी पढ़ा होगा, नज़्मों को भी पढ़ा होगा। गज़लें, नज़में, कसीदा, मरसिया, ये सब उर्दू शायरी की अलग अलग किस्में हैं। हम इसे किस्में कह सकते हैं। असल में इसे उर्दू में कहा जाता है सिन्फ़ है। सिन्फ़ का भी मानी वही होता है, किस्म या अलहदा अलहदा किया हुआ, यही इसके मानी होते हैं। तो ये सिन्फ़ है, गज़ल एक सिन्फ़ है उसमें। तो आज मैं आपको गज़ल के मुतालिक कुछ मालूमात देना चाहता हूँ। देखिए, गज़ल का वैसे तो उर्दू से शायरी से बहुत ही गहरा ताल्लुक़ है, लेकिन असल में ये उर्दू की ईजाद नहीं है, बल्कि गज़ल का सबसे पहले इस्तेमाल फ़ारसी ज़बान में हुआ था और गज़ल ईरान से शुरू हुई थी, क्योंकि ईरान में फ़ारसी ज़बान कही जाती है और वहीं से गज़ल का आगाज़ हुआ था। और गज़ल बाकायदा एक मतलब शायरी की सिन्फ़ नहीं थी। मतलब ये नहीं है कि गज़ल एक पहले से ही सिन्फ़ थी, बल्कि इसे बाद में बनाया गया। देखिए, उर्दू शायरी की एक और सिन्फ़ है जिसे कहते हैं कसीदा। कसीदे में किसी की तारीफ़ की जाती है, मदह सराई की जाती है, तो कसीदे से इसको अलग किया गया था। और कसीदा एक बहुत ही कदीम सिन्फ़ थी, बहुत ही पुरानी एक किस्म थी शायरी की। तो गज़ल को कैसे शुरू हुई ये जानने के लिए हमको हल्का सा कसीदा भी जानना बहुत ज़रूरी है। देखिए, कसीदा एक अरबी लफ्ज़ है और इसके मानी होते हैं इरादा करना। किसी काम का कस्द करते हैं, तो कस्द करना या इरादा करना, यही इसके मानी होते हैं। और क्योंकि कसीदे में शायर अपने इजहार ख़याल के ज़रिए किसी की तारीफ़ करने का या मदह सराई करने का इरादा करता है, इसलिए उसे कसीदा कहते हैं। अब देखिए, कसीदे के मुख्तलिफ़ अज्ज़ा होते हैं, अलग अलग उसको अज्ज़ा में बांटा गया है कसीदे को। पहला उसमें होता है तशबीब, दूसरा होता है गुरेज़, तीसरा मदह यानी कि तारीफ़, और चौथा और आखिरी है दुआइया। तो इसमें कसीदे का जो पहला जुज़्व है तशबीब, असल में तशबीब को ही अलग करके गज़ल एक अलग सिन्फ़ बना दी गई। तशबीब में क्या होता था, देखिए पहले हम तशबीब के मानी जान लेते हैं। तशबीब ये लफ्ज़ बना है शबाब से या शबब से। हम जानते हैं कि शबाब के मायने होते हैं जवानी के। तो तशबीब भी एक अरबी लफ्ज़ है और ये एक कैफ़ियत को ज़ाहिर करता है, यानी कि जवानी की कैफ़ियत को। और इस कसीदे के इस जुज़्व में जवानी के वाक़यात और इश्क व आशिकी के वाक़यात सुनाए जाते थे। उस तरीके से उस तारीफ़ की जाती थी। तो इसको बाद में एक अलग से ही एक सिन्फ़ बना दिया गया और उसे गज़ल कहा जाने लगा। अभी देखिए, गज़ल के तो वैसे मुख्तलिफ़ मानी होते हैं, अलग अलग मानी उसके सुनने में आते हैं। जैसे कि एक मानी ये भी होते हैं कि औरतों से बातें करना या इश्क और आशिकी की बातें करना। लेकिन जो मुझे ज़्यादा नज़दीक तरीन, करीब तरीन गज़ल के मानी लगे वो ये कि देखिए, फ़ारसी में हिरन को गज़ाल कहा जाता है, आप जानते हैं। और गज़ाल यानी हिरन जब वो ज़ख्म खुर्दा होता है और उस ज़ख्म की वजह से वो बहुत ही दर्द से चीखता है, तो उस चीख को गज़ल कहा जाता था। तो मतलब कि शायर भी जब अपने अंदर के दर्द को बयान करता है तो उसको गज़ल कहा जाता है। अभी देखिए, गज़ल क्योंकि तशबीब से ही निकली थी, हम जानते थे कि तशबीब में किस तरीके की शायरी होती थी, तो उमूमी तौर से गज़ल में भी वही बातें होने लगी फिर, क्योंकि वो उसी का एक हिस्सा था। और औरतों की तारीफ़ होने लगी और उसमें इश्क वगैरह की बातें होने लगी और तकरीबन वो गज़ल एक बस उसी मज़मून से मुंसलिक होकर रह गया। लेकिन बाद में कई शायर आए जिन्होंने गज़ल को समाजी क़दरों से और समाजी मसाइल से जोड़ा, जैसे कि मौलाना हाली का नाम उसमें सरफ़हरिस्त है। और देखिए, जब औरतों के ताल्लुक़ से गज़ल में बातें होती थी और उनके इश्क की बातें होती थी, तो उसे हम कहते हैं इश्क मजाजी। लेकिन इश्क सिर्फ मजाजी नहीं होता है, हम जानते हैं कि हकीकी भी होता है।
اور عشق حقیقی کیا ہوتا ہے کہ اللہ سے اور اس کے رسول سے لو لگانا، اپنے دین سے محبت کرنا، یہ ہوتا ہے عشق حقیقی۔ بہت سے ایسے شاعر بھی گزرے ہیں جنہوں نے عشق حقیقی پر غزلیں کہی ہیں، جیسے کہ علامہ اقبال ان میں کافی مشہور ہیں، سر فہرست ہیں۔ ہم جانتے ہیں کہ علامہ اقبال کی بہت ساری غزلیں ایسی ہیں جو عشق حقیقی پر مبنی ہیں، جیسے کہ کبھی ہے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں، کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں۔ غزلوں میں جو ابتدائی شاعر تھے جنہوں نے غزلوں کو عروج بخشا ہے، ان میں جو نام خاص ہیں وہ ولی دکنی ہیں، میر ہیں، غالب ہیں، اور کافی شعراء ہیں اس میں۔ اب ہم جان لیتے ہیں کہ غزل کے اجزاء کیسے ہیں۔ شاعری کی جتنی اصناف ہیں، جتنی بھی قسمیں ہیں، اس میں ہر قسم کے الگ الگ اجزاء ہوتے ہیں۔ جیسے ہم نے پہلے دیکھا کہ قصیدے کے اجزاء تھے الگ الگ، اس طریقے سے غزل کے بھی جز ہیں، ویسا تو ہر صنف کے جز ہوتے ہیں وہی اسی طریقے سے ہوتے ہیں۔ غزل میں سب سے پہلے ہوتا ہے مطلع۔ مطلع کا معنی ہوتا ہے طلوع ہونے کی جگہ۔ اب چونکہ غزل جس شعر سے یا جن مصروں سے شروع ہوتی ہے اسے مطلع کہا جاتا ہے۔ مصرع کہتے ہیں ایک لائن کو، ایک شعر میں 2 لائنیں ہوتی ہیں تو دونوں ایک لائن ہوا ایک مصرع۔ چونکہ مطلع میں پہلا اور دوسرا دونوں ہی مصرے اس میں ہم قافیہ ہوتے ہیں، مطلب اس کے رائمنگ وہی ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ردیف، قافیہ، پہلے تو ہم قافیہ دیکھ لیتے ہیں۔ قافیہ کہتے ہیں رائمنگ ورڈز کو، مطلب کہ جس لفظ کے آخری 2 حرف ایک جیسے ہوں اور وہ سننے میں ایک جیسا لگتا ہو۔ جیسے ہم نے ابھی ایک شعر پڑھا ہے کہ کبھی ہے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں، کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں۔ تو اس میں آپ دیکھیں مجاز اور نیاز، یہ سننے میں ہمیں ایک طریقے سے لگتے ہیں، ایک ہی وزن کے ہیں، اور اس کے آخری کے 2 حرف وہی ہے، تو اسے کہتے ہیں رائمنگ ورڈز، اور اردو میں اسے قافیہ کہتے ہیں۔ اور ہم قافیہ مطلب کہ ایک ہی جیسے جو قافیے ہیں اسے ہم قافیہ کہتے ہیں۔ اب مطلب میں دوسری چیز ہے ردیف کی، جو اور غزل کی یہ بھی بہت اہم چیز ہے۔ اب دیکھیے ردیف کے اصل معنی کیا ہوتے ہیں۔ ردیف کہتے ہیں اس شخص کو جو گھوڑے کے پیچھے بیٹھا ہو، گھوڑے کے پیچھے بیٹھنے والے کو ردیف کہتے ہیں۔ اب شاعری میں چونکہ قافیے کے پیچھے یا قافیے کے بعد میں ردیف آتا ہے، اس لیے اس کو ردیف کہتے ہیں، وہ ان الفاظ کو ردیف کہا جاتا ہے۔ جیسے وہی شعر کی ہم مثال دیکھتے ہیں دوبارہ، کبھی ہے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں، کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں۔ اب اس کے اندر میں، مجاز میں اور نیاز میں، تو میں ایک ہی حرف، ایک ہی لفظ ہے، تو یہ ہوا ردیف۔ مطلع کے بعد غزل کے ہر شعر میں، چونکہ ہم جانتے ہیں کہ ہر شعر میں 2 مصرے ہوتے ہیں، تو مطلع ہی ایسا ایک شعر ہوتا ہے جس کے دونوں بھی مصرے ہم قافیہ ہوتے ہیں، لیکن اس کے بعد میں جتنے بھی اشعار آئیں گے وہ سب میں پہلا مصرع ہم قافیہ نہیں ہوگا، اور ہر شعر کا دوسرا مصرع ہی ہم قافیہ ہوگا۔ اس کے بعد غزل کا جو آخری شعر ہوتا ہے اسے کہتے ہیں مقطع۔ ابھی دیکھیں مقطع لفظ بنا ہے قطع کرنے سے، مطلب کہ شاعر اپنے کلام کو وہاں پر قطع کر لیتا ہے، کاٹ دیتا ہے، اپنی بات ختم کر دیتا ہے، اس لیے اسے مقطع کہتے ہیں۔ اور مقطع کی خاص خوبی یہ ہوتی ہے کہ شاعر اس میں اپنا تخلص استعمال کرتا ہے۔ تخلص مطلب کہ اپنا شاعری والا جو نام ہوتا ہے اس کا وہ استعمال کرتا ہے۔ جیسے ایک بہت ہی مشہور غزل ہے غالب کی، تقریباً سبھی نے سنی ہوگی، اس کا آخری ہم مقطع دیکھیں گے کہ کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ تو اس شعر میں غالب نے اپنا نام استعمال کیا ہے، اور یہ غزل کا آخری شعر ہے، اس لیے اسے مقطع کہتے ہیں۔ تو دوستو، آج میں نے آپ کے سامنے غزل کا ایک ابتدائی تعارف پیش کیا ہے، بہت ہی تفصیل سے تو نہیں تھا یہ۔ آپ مجھے بتائیں کہ اس میں کون سی چیز رہ گئی ہے، یا کیا اور غزل میں کون سی ایسی خوبی ہے یا کون سی ایسی بات ہے جو میں نے آپ کو بولنی چاہیے تھی، یا شاید مجھے وہ نہیں پتہ، تو آپ مجھے بتا سکتے ہیں۔